ولا جاية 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 ده طبعا ايه اور اگے اور اگے بجے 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 اور اگے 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 او اگے اگے بجو بجو اگے او اگے اگے اور اگے اور اگے بیک ٹو برین اگے او نا میم اور آگے آؤ آگے آگے عدنان عدنان اوہ آ جاؤ اے عدنان کو لو عدنان کو عائش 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 مارک بھائی میم پیچھے